کرکٹ ٹیم کا وسیم اکرم عالمی کپ اپنی ٹیم کے نام کرانے کے لیے تیار ہے. لیفٹ آرم فاسٹ بالر سے ملوائیں گے کراچی سے شعیب جٹ اپنی اس رپورٹ میں. کمال کی لائن لیں, سوئنگ پر عبور بھی اور گیند پر کنٹرول بھی, یہ ہے ڈسیبل کرکٹ کا وسیم اکرم. حارث احمد یوٹیوب پر کنگ آف سوئنگ کی ویڈیوز دیکھتا ہے اور میدان میں بلے بازوں کو زیر کرتا ہے. ان سوئنگ کیسے کی جاتی ہے, مطلب گرپ کیسے کی جاتی ہے, آؤٹ سوئنگ کے لیے گرپ کیسے کی جاتی ہے, میں ان ساری ٹیکنیکس کو ڈیلی دیکھتا ہوں اور سنتا بھی ہوں وسیم اکرم کی جو بھی ٹیکنیکس آئیں, اور میری یہ خواہش ہے کہ وسیم اکرم کبھی مجھے ملیں. سیکرٹری پاکستان ڈسیبل کرکٹ پر امید ہے کہ دورہ انگلینڈ میں حارث احمد ٹیم کی جیت میں اہم کردار ادا کریں گے. لاسٹ ایئر بھی جب انگلینڈ کی سرزمین پہ یہ کھیلے تھے تو ان کی بالنگ کی جو کوالٹی ہے, وسیم اکرم کی ان سوئنگ آؤٹ سوئنگ آؤٹ سینڈنگ کرتے ہیں, ایکوریٹ بالنگ کرتے ہیں, تو ان سے ہمارا بہت زیادہ توقع ہے کہ انشاءاللہ یہ پہلے کی طرح پرفارمنس کریں گے. حارث 2 اگست سے انگلینڈ میں شروع ہونے والے عالمی کپ میں پاکستان کو چیمپئن بنوانے کے لیے پرعزم ہے. کیمرامین ایم کامران کے ساتھ شعیب جٹ, سما, کراچی.